پارٹی کی سیکرٹری جنرل ممتاز سیاسی اور بزرگ شخصیات میاں افتخار حسین جن کی ملک خصوصاً صبح خیبر پختونخوا کے لیے گہرا نقدار خدمات ہیں پر سخاکوٹ ملاکنڈ میں ورکرز کمیشن کے دوران مبینہ قتلانہ حملے کی یہ ایوان شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہے چونکہ میاں افتخار حسین کی اکلوتے بیٹے کو بھی دہشت گردوں نے ایک قتلانہ حملے میں چند سال قبل شہید کیا تھا لہٰذا اس واقعے میں ملوث گرفتار شخص کو قانون کے مطابق سخت سے سخت سزا دی جائے اور اس واقعے کی اعلیٰ سطح پر تحقیقات اور اس واقعے میں ملوث تمام کرداروں کو بے نقاب اور ساتھ ہی میاں افتخار حسین کو مکمل سیکورٹی فراہم کی جائے تاکہ آئندہ اس قسم کی واقعات رونما نہ ہو جی شکریہ میڈم مشترکہ